ایک غزل کا مطلع ہے، کوئی دعا ہے یا پھر بد دعا ہے میرے لیے، کوئی دعا ہے یا پھر بد دعا ہے میرے لیے، یہ کون پچھلے پہر رو رہا ہے میرے لیے، کوئی دعا ہے یا پھر بد دعا ہے میرے لیے، یہ کون پچھلے پہر رو رہا ہے میرے لیے، میں معترف ہوں بہرحال اس کی چاہت کا، میں معترف ہوں بہرحال اس کی چاہت کا، جو ترک دنیا کیے جا رہا ہے میرے لیے، میں معترف ہوں بہرحال اس کی چاہت کا، جو ترک دنیا کیے جا رہا ہے میرے لیے، پناہ اب کسی بھی جامع لے لیا جائے، پناہ اب کسی بھی جامع لے لیا جائے، کہ آسماں نظمی کچھ بچا ہے میرے لیے، پناہ اب کسی بھی جامع لے لیا جائے، کہ آسماں نظمی کچھ بچا ہے میرے لیے، میں چاہ کے بھی جدا اس سے ہو نہیں سکتا، میں چاہ کے بھی جدا اس سے ہو نہیں سکتا، عجیب بے بسی کی انتہا ہے میرے لیے، میں چاہ کے بھی جدا اس سے ہو نہیں سکتا، عجیب بے بسی کی انتہا ہے میرے لیے، سمجھ نہ پایا اسے میں نہ وہ مجھے رضواں، سمجھ نہ پایا اسے میں نہ وہ مجھے رضواں، یہ کوئی واہمہ یا حادثہ ہے میرے لیے، کوئی دعا ہے یا پھر بد دعا ہے میرے لیے، یہ کون پچھلے پہر رو رہا ہے میرے لیے۔